السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ایم ڈی محبوب ویسٹ بنگال سے بول رہا ہوں۔ برادران اسلام، میں آج بہت خوش ہوں یہ سنتے ہوئے کہ بجنور میں علماء دین ایک اچھا فیصلہ کیا ہے کہ اگر کسی شادی میں ڈی جے یا بینڈ بجانے کا پروگرام ہو یا پھر شراب پلانے کا پروگرام ہو تو اس نکاح کو کوئی امام نہیں پڑھائے گا۔ اس کے ساتھ میں ایک اور پوائنٹ جوڑنا چاہتا ہوں، اگر اس علماء تک میرا یہ میسج پہنچے، وہ یہ ہے کہ اگر کسی شادی میں دہیج لینے کی خبر آئی تو اس نکاح کو بھی نہیں پڑھایا جائے۔ اور برادران اسلام، میں چاہتا ہوں کہ ورلڈ میں یہ نیم چالو ہو جائے۔ پلیز میرا اس میسج کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے۔ جزاک اللہ خیرن۔